अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखें। आज हम देखेंगे कुरान की आयतों में कि अल्लाह ताला पर्दे के बारे में क्या फरमा रहे हैं। कुरान में ना दो आयतें हैं जिसके अंदर दो सूरतें हैं जिसके अंदर पर्दे का अल्लाह ताला ने फरमाया। एक सूरत नूर में फरमाया हुआ है और एक सूरत अल अहज़ाब में फरमाया हुआ है। इन दो में पर्दे की अहमियत बताई गई है। फिर हम सूरत अल नूर में देख लेते हैं कि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं। उसकी है आयत नंबर 31 जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि कह दो मोमिन औरतों से कि अपनी निगाहें नीची रखें और हिफाजत करें अपनी प्राइवेट पार्ट्स की, और ना ज़ाहिर करें अपना बनाव सिंगार मगर जो खुद ज़ाहिर हो जाए, और ओढ़ लें अपनी ओढ़नियाँ अपने सीनों पर, और ना ज़ाहिर करें अपना बनाव सिंगार मगर अपने शोहर के सामने, अपने शोहर के बापों के सामने, अपने बेटे अपने शोहरों के बेटों के सामने, अपने भाइयों भतीजों भांजों और अपनी औरतों से, और ऐसे ग़ुलामों के जिनको ना हो ख्वाहिश औरतों की, और ऐसे लड़कों के सामने, ऐसे बच्चों के सामने जो भी वाकिफ़ ना हो औरतों की पोशीदा बातों से, और ना मार मार के चलो ज़मीन पर अपने पाँव, इस तरह की ज़ीनत ज़ाहिर हो जाए तुम्हारी, और तौबा करो अल्लाह के हुज़ूर मिल के ताकि तुम फलाह पाओ। ये आयत का तर्जुमा था। इसमें कहा गया है कि हिफाजत करो अपनी शर्मगाहों की और नीचे रखो अपनी निगाहें। उसके बाद कहा है कि ज़ाहिर ना करो अपना बनाओ सिंगार जो खुद ज़ाहिर हो जाए। इससे मुराद है कि बाय मिस्टेक अगर आप पर्दा करने वाली हैं और आप किसी गैदरिंग में कहीं बैठी हैं और दुपट्टा ऐसे आपके सर से उतर जाता है, उसी टाइम कोई नामहरम आ जाता है, तो वो बाय मिस्टेक हुआ है, आपने फ़ौरन ले लिया, सेट कर लिया, आपको नहीं पता था, तो ये जो आपकी ज़ीनत ज़ाहिर हुई है ये बाय मिस्टेक हुई, तो इस पर फिर कोई गुनाह नहीं है क्योंकि आपने जानबूझ के नहीं ज़ाहिर किए। उसके बाद है कि ओढ़नी ओढ़ लो से मुराद है सीनों पे, कि पूरा एक ड्रेस पहन लिया आपने कमीज शलवार, उसके बाद दुपट्टा लेना भी मस्ट है क्योंकि यही ओढ़नी है जो आप सीनों पे ओढ़ लेते हैं, दुपट्टा ही होता है जो लपेटा हुआ होता है। तो ये इससे हमें ये भी पता लगता है कि सिर्फ हम कहते हैं कि कमीज शलवार पहन लिए तो वो काफ़ी है, नहीं, दुपट्टा लेना भी प्रोटोकॉल में शामिल है पर्दे के। और ये वाला पर्दा किसके सामने करना है? अपने महरम रिश्तों के सामने। आपने क्या आपने पूरा ड्रेस किया हुआ है, फिर आपने दुपट्टा भी लिया हुआ है, उसमें आपके हाथ पाँव मुंह निकले होते हैं, किन्हें बाल भी नज़र आ रहे होते हैं, तो ये महरम के सामने पर्दा है। फिर आगे अल्लाह ताला ने महरम की पूरी लिस्ट दी हुई है कि इनके ज़ाहिर ना करो अपना बनाओ सिंगार मगर इनके सामने। उसमें कौन है? शोहर आ जाते हैं, बाप आ जाते हैं, फिर शोहरों के बाप आ जाते हैं, बेटे आ जाते हैं, फिर शोहरों के बेटे। शोहरों के बेटों से मुराद है कि शोहर ने दूसरी शादी की हुई है तो उसकी औलाद भी महरम होती है। भाई आ गए, भतीजे भांजे आ गए, अपनी जैसी औरतें हो गई, ये ऐसे ग़ुलाम जिनको ख्वाहिश ना औरतों की। अक्सर बहुत पुराने ग़ुलाम आ रहे होते हैं ख़ानदानों में, तो अगर आपको पता है भाई उनको ख्वाहिश नहीं औरतों की, वो ठीक हैं, नीयत उनकी ख़राब नहीं है और घरों में काफ़ी अरसे से रहते आ रहे हैं, आपके नस्ल दर नस्ल चलते आ रहे हैं वो लोग, तो फिर उनसे पर्दे का कोई मसला नहीं। लेकिन अगर जहाँ फ़ील हो कि नहीं इनसे भी करना है तो उनसे भी कर सकते हैं। फिर है ऐसे बच्चों के सामने जिनको भी ना पता हो पुश्ता बातों के, जो अभी उन्हें ना इल्म हो कि पर्दा क्या चीज़ है, औरत का हुस्न क्या चीज़ है, उससे मतलब जब तक टीन एज तक नहीं आ जाते लड़के तो उन तक तब तक पर्दा नहीं कर सकते, लेकिन जब आएँ तो फिर आप उनसे भी पर्दा करना फिर उन पे फ़र्ज़ हो जाता है कि हमने करना है। फिर है कि ना मार के चलो ज़मीन पर अपने पाँव, इस तरह की तुम्हारी ज़ीनत ज़ाहिर हो जाए। इसके अंदर ये समझाया जा रहा है कि ऐसी चीज़ें नहीं करनी जिससे अट्रैक्शन पैदा हो अपोजिट जेंडर की। फॉर एग्ज़ाम्पल आप पाजेबें पहन लेती हैं और आप चल रही हैं, उसकी आवाज़ कितनी होती है, तो वो अगर कोई नामहरम बैठा हुआ है उस जगह पे तो ज़रूर निगाह उठ के जाएगी कि ये कहाँ से आवाज़ आ रही है। निगाह उठेगी तो फिर आपको देखेंगे। तो यही अल्लाह ताला मना करें कि इस तरह नहीं करना, ज़ीनत ज़ाहिर हो के फिर वो आपकी तरफ अट्रैक्शन पैदा और देखें। ऐसे परफ्यूम पे भी मना किया गया, खुशबू नहीं लगानी, क्यों? क्योंकि उसकी इतनी ज़्यादा वो फैल जाती है कि वो हर जगह पता लगता है। कोई हमारे साथ से जो गुजरा है ना, उसने कोई बहुत अच्छा परफ्यूम लगाया हुआ था, हम पीछे देखते हैं कि कौन था जो गुजरा। तो अगर ऐसे अपोजिट जेंडर होगा तो यकीनन फिर अट्रैक्शन पैदा होगी। ऐसे चूड़ियों का शोर बहुत होता है, या जूता ऐसे हम पहनते हैं अक्सर हील वाला जिसकी आवाज़ काफ़ी ज़्यादा होती है, और फिर वो आप ऐसी गैदरिंग में पहले जाना महरम है तो फिर उससे शोर पैदा होगा तो वो आपकी तरफ नज़र उठा के देखेंगे। तो ये अल्लाह ताला रोक रहे हैं कि इस तरह कभी नहीं करना कि आपकी ज़ीनत ज़ाहिर हो किसी भी तरीके से। और भी एग्जांपल दें, लेकिन जहाँ आपको लगे ना कि ये काम करने से मेरी वहाँ पे अपोजिट जेंडर्स हैं और ये काम करने से उनकी निगाह मेरी तरफ उठेगी, तो फिर आपने ऐसे काम नहीं करने, क्योंकि अल्लाह ताला मना कर रही है हमें कुरान पाक में कि हमने हर बात माननी है। और उसके बाद है जो छुपी हुई ज़ीनत हो, मतलब जो हमने कवर किया हुआ तो वो ना ज़ाहिर हो। फिर तो आगे कहा है कि तौबा करो अल्लाह के हुज़ूर ताकि तुम फलाह पाओ। उसके बाद ये बहुत डिटेल में अल्लाह ने बताया हुआ था। इसी तरह की आयत है सूरत अल अहज़ाब में जिसके अंदर थोड़ा कम डिटेल में अल्लाह ने बताया हुआ है। वो है कि कोई मसला नहीं नबी की बीवियों के लिए कि सामने आए वो अपने बापों के, अपने बेटों के, अपने भाइयों के, अपने भतीजों के और अपने भांजों के, और ये अपनी जैसी औरतों के, और डरती रहो अल्लाह से, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर निगहबान है।
اب اس میں بھی وہی ڈیٹیل ہے ساری جو میں نے پیچھے بتائی ہے، تھوڑی سی شارٹ فارم میں ہے کہ یہ کہ کن کے سامنے پردہ نہیں کرنا، آپ نے کون آپ کی محرم ہے، پردہ ان کے سامنے بھی کرنا ہے لیکن فیس والا نہیں، فیس کو کور نہیں کرنا، باقی آپ نے پورا اپنے آپ کو کور کرنا ہے، ہاتھ پاؤں نکلے ہوتے ہیں ان کے سامنے، یہ محرم رشتے ہیں تعالیٰ نے۔ محرم رشتے وہ ہوتے ہیں جن سے کسی بھی حالت میں کبھی بھی نکاح نہیں ہو سکتا آپ کا، اور نامحرم وہ ہوتے ہیں کہ جن سے نکاح ہو سکتا ہے آپ کا کبھی بھی۔ اب بہت سارے نامحرم ہوتے ہیں، ایٹ اے ٹائم تو سب کے ساتھ نہیں ہو سکتا لیکن ہو سکتا ہے۔ اگزامپل ہے کہ دو بہنیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ایک آدمی کے نکاح میں اس ٹائم صرف ایک بہن ہو سکتی ہے، دوسری بہن اس ٹائم نہیں ہو سکتی، مطلب ایک آدمی دو بہنوں سے نہیں نکاح کر سکتا، لیکن اگر ایک بہن فوت ہو جاتی ہے تو پھر دوسری بہنوں سے نکاح کر سکتی ہے، تو اس لیے پھر وہ بہن اس کے لیے نامحرم ہوا وہ بہن کا شوہر، کیونکہ وہ اس سے نکاح ہو سکتا ہے کسی بھی طرح، ضروری نہیں ہے بہن فوت ہو نہ بھی ہو، لیکن پھر بھی وہ پھر نامحرم ہوا کیونکہ ہو سکتا ہے، پاسبلٹی ہے، تو جہاں بھی پاسبلٹی ہوگی نکاح کی تو وہ ہمارے لیے نامحرم ہے۔ ایسے کزنز ہو گئے ہمارے، یا ہمارے اپنے جو ماموں چاچو ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے محرم ہے، لیکن شوہر کی جو ماموں چاچو ہیں وہ نامحرم ہوں، کیونکہ اگر شوہر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو پھر ان سے نکاح کیا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے یہ سارے اللہ تعالیٰ نے کلیئر کرتے ہیں محرم نامحرم، تاکہ ہمیں کلیئر چیزیں ہو جائیں، ہمیں پتہ ہم نے کہاں کس طرح کا پردہ کرنا ہے۔ پردہ دونوں سے کرنا ہے، محرم کے سامنے پردہ کرنا ہے لیکن ان کے سامنے ہمارے ہاتھ منہ پاؤں جو بال ہوتے ہیں وہ ظاہر ہو رہے ہوتے ہیں، باقی ہم نے اپنے آپ کو کور کیا ہوتا ہے، اور جو نامحرم ہوتے ہیں ان کے سامنے پھر ہم نے پورا کور کرنا ہوتا ہے کہ ہماری زینت کسی طرح بھی ظاہر نہ ہو، ہمیں اپنے فیس کو بھی کور کرنا ہوتا ہے تاکہ ہمارا جو حسن ہے وہ کہیں بھی نظر نہ آئے۔ اور آگے سورۃ الاحزاب میں آیت ہے 59، اے نبی کہو اپنی بیویوں سے، اپنی بیٹیوں سے اور اہل ایمان کی عورتوں سے کہ وہ لٹکا لیا کریں اپنے اوپر چادر کے پلو، یہ زیادہ مناسب طریقہ ہے تاکہ وہ پہچان لی جائیں اور نہ ستائی جائیں، اللہ معاف کرنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ وہ گھر کے اندر پردے کی بات تھی کہ اپنے اپنے شوہروں کے سامنے، باپوں کے سامنے، بھتیجے بھانجوں بھائیوں، ان سب نے کس طرح کا پردہ کرنا ہے۔ اب یہ باہر کا پردے کے، لیکن ہم باہر جائیں گے تو ہم چادر لٹکائیں گے نا، محرموں کے سامنے تو ہم چادر نہیں لٹکائیں گے، تو یہ باہر کی ہم بات کر سکتے ہیں کہ باہر کے پردے کا کہا ہے، یا نامحرم کے سامنے کہا ہے کہ اپنے اوپر اوڑھنے اوڑھ لو، مطلب لٹکا لو اپنے اوپر، سے مراد ہے کہ پھر کور کر لو اپنے آپ کو، کیوں کر لیا جائے، تاکہ یہ مناسب طریقہ ہے، تاکہ وہ پہچان لی جائیں اور نہ ستائی جائیں۔ جب ہم پردہ کرتے ہیں تو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ لڑکی کور کرنے والی ہے، پردہ کرنے والی ہے، اور یہ ہے جو فالو کری ہے اسلام کو، ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم یہ پوائنٹ آف ویو لیتے ہیں جب کسی کو پردہ کرتے ہوئے دیکھیں، تو یہی ہے کہ وہ پہچان لی جائے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ پہچان لی جائے گی اور نہیں ستائی جائے گی، زیادہ اس کو تنگ نہیں کیا جائے گا۔ اور پھر آگے ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والے ہیں۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ پھر اینڈ میں یہ فرما دیتے ہیں کہ معاف کرنے اور رحم کرنے والا، کہ کوئی بھی آیتیں پڑھ رہی ہیں اب میں یا آپ پڑھ رہی ہیں، ہو سکتا ہے ہم پہلے نہ کرتے ہو پردہ، اور پھر ہم یہ آیتیں پڑھیں تو ایک دم ہم اس میں چلے جائیں کہ ہم نے تو پہلے کبھی بھی پردہ نہیں کیا اور اب تو پھر گناہ ہوگا، کیونکہ جب ہم جو فالو نہیں کریں اس پہ ہم اکاؤنٹیبل ہوں گے۔ تو پھر یہاں پہ اللہ اینڈ میں کہتے ہیں کہ میں معاف کرنے والا ہوں، رحم کرنے والا ہوں، کہ اگر نہیں کیا تو اٹس اوکے، ابھی آپ کر لیں، اگر آپ نے ابھی تک شروع نہیں کیا پردہ تو ابھی شروع کر لیں، تو اللہ فرمان ہے کہ میں معاف کرنے والا ہوں، رحم کرنے والا ہوں، جو غلطی کر لی ہے تو آپ اللہ تعالیٰ سے اس سے معافی مانگیں اور شروع کر دیں پردہ کرنا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے ہمیں بتایا تاکہ ہمیں پتہ لگ جائے کہ باہر بھی ہم نے پردہ کیسے کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، تاکہ نہ ستائی جائیں ہم اور پہچان لی جائیں کہ یہ مومن ہے۔ پہلے دور میں جب پردے کا حکم آیا تھا تو عورتوں نے فوراً سے پردہ کرنا شروع کر دیا تھا، اور جو نہیں کر رہے تھے کسی کو، کیونکہ کوئی موبائل تو نہیں تھا اس دور میں کہ فوراً سے بات پھیل جائے، کسی کو نہیں پتہ تھا اکثروں کو کہ بھئی پردہ ہے یا نہیں ہے کرنا ہے، تو پھر جب وہ دیکھتے تھے نا یہ پردے والے تو وہ سمجھ آتے تھے کہ یہ مومن عورتیں ہیں، کہ ان پہ اللہ کا پیغام پہنچ گیا، انہوں نے عمل شروع کر دیا۔ ایک واقعہ بتاتی ہوں کہ ایک عیسائی عورت نے اسلام قبول کرنے کے لیے فون کیا اسکالر کو کہ میں نے اسلام قبول کرنا ہے، تو انہوں نے کہا چلیں ٹھیک ہے میں کروا دیتا ہوں آپ کو اسلام قبول، تو انہوں نے کہا نہیں میں ابھی نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ میں ابھی قرآن کے پردے والی آیتوں پہ عمل نہیں کر سکتی، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میں پردہ نہیں کر سکوں گی، مجھے یہ بہت مشکل لگے گا پردہ کرنا۔ تو انہوں نے کہا چلے کچھ نہیں ہوتا، آپ اسلام تو لے آئیں، اس کے بعد آپ آہستہ آہستہ اس کو پڑھ کے آپ عمل کرنا شروع کر دیجیے گا، پردہ سٹارٹ کر دیجیے گا۔ تو اس عورت نے کہا کہ نہیں، میں نے اللہ کی کتاب پوری پڑھی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اللہ کی کتاب کے باقی احکام پہ عمل کروں اور ایک کو چھوڑ دوں اور اس پہ نہ کروں۔ تو وہ اسکالر کہہ رہے تھے کہ مجھے بہت حیرانی ہوئی کہ ایک عورت جو بھی اسلام نہیں لائی، اس نے قرآن پڑھا ہے اور وہ کہتی ہے کہ قرآن میں ہے کہ کسی ایک حصے پہ ایمان لانا ہے، کسی دوسرے پہ
نہیں لانا تو اس طرح نہیں کرنا، مومنوں نے پورا کا پورا عمل کرنا ہے۔ تو وہ کہہ رہی تھی کہ نہیں، ابھی میں جب تک اپنے آپ کو تیار نہ کروں، مائنڈ اپنے آپ کو کہ میں نے پردہ کرنا ہے، تب میں اسلام قبول کروں گی، ورنہ پھر کیا فائدہ کہ میں اللہ کے ایک کام پہ عمل کروں اور دوسرے کو چھوڑ دوں۔ تو کہتے ہیں کہ جب کہ مسلمان عورتوں کو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے پاس کتاب ہے، ہم بچپن سے اسلام پہ عمل کر رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے دین کا، لیکن ہم پھر بھی لاپرواہی کر دیتے ہیں پردے کے معاملے میں، سمجھتے ہیں یہ ہماری مرضی ہے کہ ہم کریں یا نہ کریں۔ تو اب ہم نے یہ نہیں سمجھنا کہ ہماری مرضی ہے، ہمیں آیتیں پڑھ لی ہیں، سمجھ لی ہیں، تو اب ہم نے پردہ سٹارٹ کرنا ہے انشاءاللہ۔